حضرت اسامہ بن زد کم عمر سپاہ سالان رسول اسلامی تاریخ میں کچھ نام ایسے ہیں جو جوانی میں ہی عظمت کی بلندیوں کو چھو گئے ایسے ہی روشن ناموں میں سے ایک نام ہے حضرت اسامہ بن زید رضی اللہ عنہ جو نبی کریم کے نہایت محبوب کم عمر مگر بہادر سپاہی اور سپا سالار تھے حضرت اسامہ کے والد حضرت زید بن ہارسا تھے جو نبی کریم کے آزاد کردہ غلام اور منہ بولے بیٹے تھے ان کی والدہ حضرت الفام الفامن برکا تھیں جو نبی کریم کے بچپن سے وابستہ اور اب کے گھرانے کی نہایت وفادار خاتون تھیں یوں حضرت اسامہ ایک ایسے گھرانے میں پیدا ہوئے جس میں ایمان قربانی اور مہتم رسول کے چراغ روشن تھے نبی کریم انہیں بچپن سے ہی پیار کرتے انہیں اپنی گود میں بٹھاتے اور فرمایا کرتے اے اللہ اسامہ سے محبت فرما کیونکہ میں اس سے محبت کرتا ہوں حضرت اسامہ بچپن سے ہی نبی کے قریب رہے وہ ہمیشہ اب کے ساتھ رہتے جہاد میں شریک ہوتے اور دین کی خدمت میں پیش پیش رہتے مدینہ کے بچے انہیں رسول اللہ کے پیارے کہہ کر پکارتے نبی ان کی تربیت خود فرماتے انہیں صبر شجاعت اور ایمان کا درس دیتے آٹھ ہجری کے بعد اسلام مضبوط ہو چکا تھا رومی سلطنت سرحدوں پر سازشیں کر رہی تھی نبی کریم نے فیصلہ فرمایا کہ روم کی طرف ایک لشکر بھیجا جائے تاکہ اسلام کے دشمنوں کو روکا جا سکے اپنے ایک نوجوان کو سپاہ سالار مقرر فرمایا اور وہ نوجوان تھے حضرت اسامہ بنز اس وقت ان کی عمر صرف سترہ سے اٹھارہ سال تھی مدینہ کے بڑے بڑے صحابہ جیسے حضرت عمر حضرت ابو بکر حضرت سعد بن ابی وقاص سب اس لشکر میں شامل تھے کچھ لوگوں نے حیرت سے کہا اتنے بڑے صحابہ موجود ہیں اور سپا سالار ایک نوجوان یہ بات نبی کے کانوں تک پہنچی آپ ممبر پر تشریف لائے اور فرمایا تم اسامہ کی قیادت پر اعتراض کرتے ہو تم ان کے والد کی قیادت پر بھی اعتراض کرتے تھے حالانکہ وہ قیادت کے اہل تھے اور اب اسامہ بھی اہل ہے وہ بہترین سپاہی اور وفادار خاندان کے فرد ہیں نبی کریم نے مدینہ کے قریب جف کے مقام پر لشکر تیار کروایا اس لشکر میں اسلام کے بہترین سپاہی شامل تھے مقصد تھا رومی سرحد و شام کے قریب تک پہنچنا اور دشمن کے خطرے کو ختم کرنا لیکن لشکر روانہ ہونے ہی والا تھا کہ نبی کریم کی طبیعت مبارک خراب ہو گئی کچھ لوگوں نے حیرت سے کہا اتنے بڑے صحابہ موجود ہیں اور سپا سالار ایک نوجوان یہ بات نبی کے کانوں تک پہنچی آپ ممبر پر تشریف لائے اور فرمایا تم اسامہ کی قیادت پر اعتراض کرتے ہو تم ان کے والد زد کی قیادت پر بھی اعتراض کرتے تھے حالانکہ وہ قیادت کے اہل تھے اور اب اسامہ بھی اہل ہے وہ بہترین سپاہی اور وفادار خاندان کے فرد ہیں نبی کریم نے مدینہ کے قریب جف کے مقام پر لشکر تیار کروایا اس لشکر میں اسلام کے بہترین سپاہی شامل تھے مقصد تھا رومی سرحد و بلکاک شام کے قریب تک پہنچنا اور دشمن کے خطرے کو ختم کرنا لیکن لشکر روانہ ہونے ہی والا تھا کہ نبی کریم کی طبیعت مبارک خراب ہو گئی حضرت ابو بکر خود مدینہ سے باہر تک حضرت اسامہ کے گھوڑے کے ساتھ ساتھ چلے نوجوان سپا سالار نے عرض کیا امیر المومنین اپ میرے ساتھ نہ چلیں میں سوار ہوں اب خلیفہ ہیں حضرت ابو بکر نے فرمایا اگر تم گھوڑے پر ہو تو کیا ہوا میں چند قدم اللہ کے رسول کے سپا سالار کے ساتھ چلنے میں فخر محسوس کرتا ہوں پھر فرمایا اے اسامہ نرمی اور عدل کے ساتھ پیش آنا عورتوں بچوں اور بزرگوں کو نقصان نہ پہنچانا اور اللہ کے نام پر جہاد کرنا حضرت اسامہ بنزد کا لشکر پہاڑوں اور صحراؤں کو عبور کرتا ہوا شام کی سرحدوں پر پہنچا رومیوں نے مزاحمت کی لیکن مسلمانوں نے ایمان نظم اور شجاعت سے انہیں شکست دی رومی فوجیں پیچھے ہٹ گئیں اور مسلمان فاتح ہو کر واپس لوٹے حضرت اسامہ کی قیادت میں اسلام کا پرچم رومی سرحدوں تک لہرا دیا گیا جب لشکر واپس آیا پورا مدینہ استقبال کے لیے نکلا حضرت ابو بکر نے فرمایا آج اسامہ نے نبی کی آخری وصیت پوری کر دی اللہ اس نوجوان پر اپنی رحمت نازل کرے جس نے امت کے لیے عظمت کی مثال قائم کی نبی کی پیشگوئی پوری ہو گئی کہ ایک کم عمر نوجوان بھی اگر ایمان سے لیس ہو تو وہ دنیا کے بڑے بادشاہوں کے مقابلے میں سرخرو ہو سکتا ہے حضرت اسامہ نے کبھی فخر نہیں کیا وہ فرمایا کرتے میں نے وہ اعزاز پایا جو کسی نے نہیں پایا رسول خدا نے میرے ہاتھ سے فوجی قیادت کو روانہ کیا لیکن یہ سب اللہ کا کرم ہے میرا نہیں ان کا کردار آجزی تکو اور عدل سے بھرا ہوا تھا انہوں نے ہمیشہ امن علم اور اخلاق کے ذریعے اسلام کی خدمت جاری رکھی حضرت اسامہ نے باقی زندگی مدینہ اور وادی القر کے علاقے میں گزاری وہ ہمیشہ نبی کے پیغام کو یاد کرتے اور نوجوانوں کو ہدایت دیتے کہ عمر کم ہو یا زیادہ اصل طاقت ایمان میں ہے نہ کہ تجربے میں حضرت اسامہ بن زید بن ہارسا کے صاحبزادے تھے نبی کے انتہائی محبوب صحابی تھے صرف سترہ سال کی عمر میں سپا سالار مقرر ہوئے نبی کے وسال کے بعد بھی ان کا لشکر روانہ کیا گیا رومیوں کو شکست دی اور اسلام کا پرچم شام تک پہنچایا آجزی شجاعت اور ایمان کا نمونہ بنے حضرت اسامہ بن زد کی زندگی ایک پیغام ہے کہ عمر ایمان کے مقابلے میں کوئی معنی نہیں رکھتی اللہ جسے چاہے عزت دے دیتا ہے اگر نیت خالص ہو اور دل میں ایمان زندہ ہو وہ کم عمر ضرور تھے مگر نبی کی تربیت نے انہیں آخن اسلام کے عظیم سپاہ سالاروں میں شامل کر دیا